اسٹرولر کی وجہ سے ہم لوگ ادھر آ نہیں سکتے, ادھر آتے جالا پیکٹ پر جاتے ہیں رات کو, یہاں پہ بیکار ہوتا ہے چیز. پھر اسی ہمارے ساتھ جو جالا ہے وہی چلانا پڑتا ہے. اگر ادھر اسٹرولر کی بہت دن رات ادھر مارتے ہیں, سارے مچھی کا کرام برام کرتے ہیں, پھر مچھی ادھر بنتی ہی نہیں ہے. ہم لوگ ادھر صبح سویرے آتے ہیں پھر واپس جاتے ہیں, ہمارے کو کوئی فائدہ نہیں ہے. ادھر سال تین سال دو تین سال پہلے ٹرولر بند ہوئے تھے تو ہم لوگوں نے بہت کیا پیسہ کمایا, اور اس کی وجہ سے مچھلی ابھی ادھر پھر چالو ہوئے, ادھر ختم کیا ہے مچھلی. یہاں پہ تقریباً ہمیں 5-6-7 گھنٹے لگ جاتے ہیں, اور ہم کبھی 600-700 کماتے ہیں, کبھی ہم 1000-1500. ابھی جھینگا نظر آ رہا ہے آپ کو, چگی ہے اور بانگڑا ہے, پہلے یہ نہیں تھا. اچھا, ہمارا ماں باپ بہنوں کا سب کا روزی ہے نا, ہم اس کو چلاتے ہیں, کام ملتا ہے نا, جو سیٹے کو پاس جاؤ پیسے ملتے ہیں نا, سیلی دیتے ہیں نا, ہم کو نہیں دیتے ہیں نا, وہ دیتے, اس کے پاس کشتی ہے وہ پیسے دیتا ہے نا, 4-5 لاکھ ادھار بھی ہے, اس بھائی کے پاس بھی ایک ہے, وہ بھی قرض دار ہے تھوڑا, اس لیے ہم چلاتے ہیں. قرضہ کیوں لینا پڑتا سر؟ یہ جالا لینا پڑتا ہے اس لیے نا, یہ جالے 20-30 ہزار کے جالے ہیں. یہاں کلمت پہ یعنی پہلے تو تھا بہت بڑا مچھلی تھا سوگا, دوسرا تھا سولی, دوسرا تھا پافلیٹ اور پلو مشکا, اس کا نسل ہی ختم ہو گیا. جب ڈالریں بند ہو گئی ہیں تو اسی مہینے سے پہلے یعنی 2-3 مہینے سے پہلے مشکے بھی آیا تھا اور پاپلیٹ بھی اچھا خاص تھا ہمارے علاقے میں, اور بانگڑا لوجر ابھی آپ کے سامنے ہے, اسی کا سیزن ہے, یہ بھی ہو رہا ہے. ڈالر چل رہا تھا اسی وقت 10 کلو یا 15 کلو یا 20 کلو آیا تھا, کبھی کبھی 2-3 مہینے میں مال ہی نہیں تھا. ابھی اللہ کا مہربانی ہے 100 کلو 150 کلو بانگڑا آتے ہیں اور 400-500-600 کلو لوجر آتے ہیں, اس میں تو ہم کہتے ہیں کہ فرق آ گیا ہے.